خاتون اسسٹنٹ کمشنر ڈیوٹی کے دوران اپنے چھوٹے سے بچے کو گود میں اٹھائے اپنے فرائض کی ادائیگی کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور اس نے ایک نئی مثال قائم کر دی ہے جسے پاکستانیوں کی جانب سے خوب سراہا جا رہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق خاتون اسسٹنٹ کمشنر کا نام سارہ طیب ہے اور انہوں نے اپنی ننھی سی انتہائی پیاری بیٹی ماہم کو گود میں اٹھا رکھا ہے۔ ان کی تصاویر سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز اس وقت بنی جب وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھائے ضلع میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے نظر آئی۔ سارہ طیب میں سرکاری اراضی پر اپنی دکانیں بڑھانے والے اور اشیاء کو زائد قیمتوں پر فروخت کرنے والی دکانوں کا خاتمہ کیا، اور ایسے تمام دکانداروں کو حراست میں بھی لیا جبکہ یہ آپریشن اپنی پوری طاقت کے ساتھ جاری ہے۔ انہوں نے تجاوزات کے خلاف بھرپور مہمیں دلزاک روڈ، فقیر آباد، ہشت نگری پر روزانہ کی بنیاد پر کاروائیاں کی اور علاقے کو صاف کر دیا۔ اس موقع پر قریب سے گزرنے والے افراد نے خاتون اسسٹنٹ کمشنر کی شاندار کارکردگی اور حوصلے کو سراہتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا۔